تکنے والے کہ عید نہیں بو بو مبارک ہے اج ہے بڑی عید بڑی عید نہیں بڑیاں خوشیاں عید نہیں نماز اساں پئی دا باہر آ چکے ہیں جی نا ہن کیا پروگرام ہے کیا سنا اجا قربانی نا پروگرام کیا دے رہے ہو بیڑا دے اج اساں لپیا ایک گھوڑا جڑا آیا سپیشل یورپ تو ایتھے پارک کا وزٹ کرنے سا یہ پارک تھا یورپ کی رائے کوئی اے کہ جی گھوڑیاں نا آواز تھا پاکستان اچھی تھا تھوڑا کیا ہے گیا گوشت کون نے کھادا اج نا نا جی مارے دوستو السلام علیکم کرنا ٹھاک سو خوش باش سو تعالیٰ حفظ و ایمان چسو میں راشد شبیر سو تکیرے یوٹیوب چینل اور فیس بک پیج راشد شبیر سب سے پہلو سارے تکنے والے کہ عید نہیں بو بو مبارک ہے اج ہے بڑی عید بڑی عید نہیں بڑیاں خوشیاں تو اج جہاں ولاگ ہوسی ہے وہ عید بری ہوسی ہے اور تھی دسا کہ عید نے دہرا ہے کہہ کہہ سارے نال سسٹم آنا ہے اور اصل کہہ کہہ کرنے ہیں تو باقی ہونا سب سے پہلو جسا جی عید نہیں نماز پڑھنا ہے کیا کہ ٹائم جا رہا ہے نا وہ 7 بجے نا تو تھی پتہ ہی ہے 7 جا ٹائم ہے نا وہ بو جلدی ہے تو مولی رو میں تکیا کون ہے کہ 7 بجے لوگ اٹھ بھی سک سن یا نہیں ویسے یہ ٹائم جلدی اس وجہ سے رکھا جانا کہ لوگ جڑے نا عید نہیں نماز پڑھی تو جلدی جلدی قربانی کری سکن تاکہ زیادہ سے زیادہ جڑے نا جانور پختی سکن کہ انہوں جسا مسجد ہے نا ساری عید نہیں نماز رہی ہے تو کئی تو اٹھن ہی نہیں ہونا ہے 7 بجے تو اصل چلو ہے کہ اٹھی کلتے ہیں تو باقی ہوں جلدی عید نہیں نماز پڑھنے تو باقی بعد سن ملاقات ہونی نماز عید نہیں ادائیگی واسطہ اساں آئی ہیں جی خادمہ آباد بازار کیوں کہ اصل گھڑے کو یہ بازار پہ ہیں جتنا اساں نماز عید نہیں ادائیگی کری سکتے ہیں تو باقی اساں تک ہی سکتے ہیں عوام جی رہی ہے نماز عید نہیں ادائیگی واسطہ تو اساں بھی مسجد ہی جلسے ہیں کیوں کہ مولوی سدی رہے کہ ٹائم لیٹ اتنا جی نماز عید نہیں ادائیگی ہو رہی ہے وہ 7 بجے ہو رہی ہے جی مارے دوستو عید نہیں نماز اساں پڑھی تو باہر آ چکے ہیں جی اساں صورت حال تک کسی عید سے پہلو ہی تو عید نہیں نماز تو بعد صورت حال تک ہوا ہے ساری عوام باہر آئی اور ایک دوسرے کی عید مبارک باد دے رہی ہے السلام علیکم عید مبارک ہوا اور سنو عید پڑھی نے یا ہوں لگا اس نے کیا نام ہے نبیل جٹ آدم آباد سناؤ ہوں کیا پروگرام ہے کیا سنا گوشت کٹھا کر سو یا کسیا نہ لو سو ہاں ہاں قربانی دسو چڑ تو نہ ماننے پہ اللہ کیا دے رہے ہو بیڑا دے رہے ہو کہ کیا ٹائم دیتا انہیں کسی ہے کہ 12 سو بعد پھر اس کا مطلب 12 تک پھر توڑی سکنے ہو تو کتنا جی رہے ہو پھر آج دنگلی پروگرام ہے جو دنگلی کوئی پارک ہے کیا ہے اچھا پلا جا سو ہے ٹھیک ہے ہوں آج جاؤ نا سیویاں شیویاں کھاؤ نا نال جائے قبرستان دعا منگیا ہے ٹھیک ہے نا عید نہیں نماز پڑھی تو ہوں آئی گیا جی قبرستان اتنے دعا کرساں گے اللہ تعالیٰ اس قبرستان جتنے متفون ہیں انہوں نے مغفرت فرمائے انہوں نے اگلا جہاں چنگا کر اور روز قیامت اسلام نے شفاعت نصیب فرمائے جو اساں پچھانو جی اساں ہن پہنچے ہیں جی پلاک پارک ہے جساں تو یہ ساری جی عوام اتنے آئی ہے جی ویو چیک کرنے واسطے پلاک پل ظاہر جو جگہ ہے نا یہ اچھی ہے تو باقی یہ جی جگہ ہے وہ مندر ہے ساری عوام اس ٹائم اتنے اچھی نہیں ہے جی انجوائےمنٹ کرنے واسطے کوئی رش ہے جی اس طرح لگا ہی نہیں رہا پارک جی موجود ہاں جی اصل کے اتنے پاپا بھی لبھی ہے یہ ایک یوٹیوبر سارے بھرا ہے نہ دسو جی عوام جی نام نا کالی زبیر احمد چینل مارا کہ تھوڑا سکتے ہیں کافی سارے پیغام جانے بھی اصل اج کدھر آئے سو ہے اج نہ یقین کرو کہ عید نا فسٹ ڈے سی کافی ماشاء اللہ انجوائے ہوا تو پہلے اصل گیا راجدھانی راجدھانی سے جناب ڈائریکٹ اصل اس پارک ہی جائیں تو ماشاء اللہ جی سر خوبصورت ماحول ہے رونق ہے جناب اتنا یقین کرو تکنے لے کے میں ضرور آسا کہ ایک سو اچھا ضرور اچھو کیونکہ جناب جب شام کا ٹائم آنا اتنے پتا گرمی ہے لوگ انجوائے کرنے میں ساتھ رونے پلیس لیکن میں سب ریکویسٹ کرسا کہ جناب سو اچھا ضرور اچھو وزٹ کرو اس جگہ نا تو ان شاء اللہ اس ضرور انجوائے کر باقی پلاک ہوتا ہے رجدھانی ہے اصل میں سے دسانا جناب کہ یہ تو جناب ہے کہ پارک امیر ہوا پیا ٹھیک ہے اس میں یہ ہے کہ عوام کو فائدہ ہوئی ہے ٹھیک ہے جی دیال نے عوام کو بہت فائدہ ہوا لیکن وہ جو ہے نا راجدھانی تھوڑا دور پہنا رہا لیکن یقین کرو اگر یہ تعمیر ہوئی ہے نا تو بہت فائدہ اسی عوام ساری جی جتنی ہے نا دیال نے عوام دور جانی ہے پوری اسلام آباد جانی ہے جیڑی کاس جانی ہے میرپور جانی ہے اور کدھر جانی ہے لیکن انہوں کا فائدہ اتنا ہو جیسے کہ عوام انجوائے کرنے لگتا ہے باقی میں سنتا ہے کہ اتنا بھی پارک بنی گیا شہر میں ہے پارک کو تعمیر ہونا پیا لیکن میں کہ اسے دے ہی نہ سکے سننے تسا کہ یہ آیا کہ واقعی اس کو پارک تعمیر ہونا پیا جی ہمارے دوستو قبرستان دعا شوا منگی دا کار گیا کھانا شانا کھادا کھانا کھانے دیر آئی ہے نیندر آئے گی ہے ذرا سویلا جلدی اٹھا تھا
اس وجہ سے نیندر آئی ہے تو باقی ہوں اک کھلی ہے تو پہنچی ہیں جی پلاک پارک ہے پارک ہی آئے ہیں پارک جانا صحیح رہا ہے دسو جی کوئی بندہ نہیں تھا خالی پارک ہے تو ہوں میں یہ انتظار کرنا عوام اچھا اچھا عوام آئی گئی تو ماحول بن جاتی ہے ماحول آپ ہی بنانا پایا ہوں تک ہے کیا سسٹم ہونا ظاہر ہونا آج قربانی کا پہلا دیہڑا ہے عوام جی قربانی شربانی دے رہی ہوتی ہے جی فری ہو سکنا وہ اتنا اس طرح نہیں اصل استقبال تھا ہوں تک ہے کسان کسان اصل استقبال کرنے خوش آمدید خوش آمدید پارک سے خوش آمدید آخنے خالی باقی ویڈیو بڑی وائرل ہونی وائرل ہوئی موجود ہیں جہاں تک چھوٹے بچے تو چھٹے کھانے بڑے بھی انجوائے کری رہے فل مستی واہ جی واہ پورا تو ماحول بنی گیا جی بڑے دور دور عوام آئی ہے جی اتنے چھٹے کھانے سے السلام علیکم تکو جی اتنے نہیں آواز ہی نہیں جانا اتنا چھٹا کھائی رہے آواز آیا کیسا لگی رہا اصا کو موقع دو کتنی دیر بعد دریاس آئے کتوں نمبر لبسی بے فکر ہو جاؤ آئے جاؤ جی بچے چھٹے چھٹے کھائی دل لے کے چھٹے کھا پنگا بہ گیا جی سمان بھائی دسو پنگا چھٹے کھائی راج صاحب اتنے بڑے ہوئے دسو چھوٹے نکے کھانے چھوٹا بڑا کھاؤ مزہ تو ہونا چاہیے پہاؤ پہاؤ سر اکثر سر میں نیچے جا سا کوئی گل نہیں اللہ خیر کرسی چس آئی گئی جی پلاک نے پر پوچھا کسے بھی نہیں ہے آپ کو چس کنی پہ ظاہری گل ہے کیا کرو جی مارے دوستو سو پارک چیک کری رہے تو صحیح باقی سارا سسٹم چیک کرایا ہوتا پاکستانی سارے ایسے کشمیری ایسے اج اسا لپیا ایک گھوڑا جڑا آیا اسپیشل یورپ سے تھا پارک کا وزٹ کرنے سے السلام علیکم السلام کیا نام اپنا جی ٹھیک ہو کیا نام ہے اسا ادیب کیا جا اسا یورپ سے جی اسپیشل یورپ سے ہے کیا کدھر آئے ہو اج ایسے ہے انجوائے کرنا ہے سارے سارے کیسا پارک لگا اسا بھی بہت اچھا سن دیا یہ پارک تھا یورپ کی رائے کون کون سا سمجھا نا یہ جو سب نیچے ویو تکنے پہ جی پلاک کھلے نا تے پانیاں نا اے کہ جی گھوڑیاں نا واج تھا پاکستان اچھی تے تھوڑا کیا گیا گوشت کون نے کھادا جی اجا کون نے کھادا ہے پاکستان رنگ جڑا گوشت ہے بالکل سرخ ہے ٹماٹر زیادہ پاپا کھانے ٹماٹر مال کھا دے گاجرا نہیں کھا پر جے گوشت نہیں کھادا گوشت ہوں تو اج اساں پھر کھا سکنا تو باقی پارک کیسا لگا سو گی پہلی بار آئے ہو یا اگے پچھنے رہے تو باقی ہوں واپس کدو جے رہے ہو ایک ہفتہ ہے عید پر اسپیشل آئے ہو پارک کا وزٹ کرنا تھا سر کچھ بھائی تھا پلاک آیا پارک ایک تھا جو انہوں نے انوائٹ کیا جی اچھو تھا سارے تھا کشمیر نہ وزٹ چیک کرو نہ نہ انہوں نے ماحول بنوائی ہوئی سنگی تھا سدی کا ایسا کئی لوگوں سے آٹوگرافی کن لو سر جیتے ہیں ਸੈਲਫੀਆਂ ਸ਼ੈਲਫੀਆਂ ਕਿਸਾ ਕਿੰਨੀਆਂ ਹੋਣੀ ਹਾਂ ਸੈਲਫੀਆਂ ਚੰਗੀਆਂ ਲੋਕਾਂ ਕਿੰਨੀਆਂ ਯਾਦ ਦੱਸੋ ਜੀ ਨਾਲ ਇਹ ਸਾਰੀ ਜਿਹੜੀ ਆਵਾਮ ਇਹ ਤਾਂ ਫਰੀ ਹੈ ਨਾ ਇਹਨਾਂ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਸੈਲਫੀਆਂ ਕਿੰਨੀਆਂ ਸਾਰੇ ਭਾਪੇ ਹੋਣਾ ਅਸਾਂ ਵੀ ਜ਼ਹਿਰ ਹੁਣ ਸੈਲਫੀ ਲੈ ਆਏ ਹੋਏ ਸਾਰੇ ਵੀਡੀਓ ਬਣਾਉਣੇ ਤਾਂ ਇਹਨਾਂ ਅਸਾਂ ਵੀ ਆਇਆ ਚਲੋ ਵੀਡੀਓ ਬਣਾਈ ਨਾ ਅਸਾਂ ਵੀ ਸਾਦਤ ਹਾਸਿਲ ਕਰੀ ਕਿ ਨਾ ਬਾਰੇ ਦੱਸੋ ਇੱਥੇ ਅਸਾਂ ਪਾਰਟੀ ਮੌਜੂਦ ਹਾਂ ਜੀ ਅਸਾਂ ਵੀ ਤਾਂ ਹੋਰ ਹੀ ਭਾਪੇ ਲੱਭੇ ਅਸਲਾਮ ਅਲੈਕੁਮ ਅਸਲਾਮ ਕੀ ਹਾਲ ਹੈ ਠੀਕ ਹੋ ਸ਼ੁਕਰ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਕੀ ਨਾਮ ਹੈ ਅਸਾਂ ਮੇਰਾ ਨਾਮ ਮਾਨ ਹੈ ਮੇਸੇ ਤੋਂ ਤਲਕ ਹੈ ਮਾੜਾ ਠੀਕ ਹੈ گیم لانے
پلاک پارک نے وزٹ چیک کیتا ہے جی تے اجا لوہے سی تے سارے پاپے ہو گئے ترپاٹی پی وی اپنا کیا وجہ ہے کیا مبارک جتنے بھی اساں نے یوٹیوب فیملی تک سی سب کی جناب بہت بہت عید مبارک تساں کی مبارک ہو خیر مبارک سر ایک دور نسائی جلیا نے اے بس میں انا نیرا پینا با پاپا سو اپنی ویڈیو بنائی رہے ہو نسائی جلیا نے تساں ماڑی وی نہ بنا بالکل اسا سارے کرنے ہونی تاں ہن مکی پرسینہ کافی آئی گیا تے می ہن جلو آئس کریم کھوا لو جلو نا اچھو اچھو اپا پار سامنے پار کھلتے مشین نہ سٹارٹ کیتی آئس کریم کھوا لو بالکل جناب ہو جندے نے اے نا نسی جلو لپڑائی نہ دیو ہے بس اے ہن سوچنے ہیں اس بارے اھا سوچ سو اے مشین سٹارٹ ہو گئی ہے سارے ہوں پاپا اور اچھی چوں کر سن آئس کریم جی مارے دوستوں سے پارک میں وزٹ چیک کیا جی اصل اتنے ہی آئس کریم والے پاپے بھی لبھی گئے السلام علیکم وعلیکم السلام کیا حال ہے ٹھیک ہو جی اللہ پاک نہ کرم نا دسی رو اپنا سب اکبر میں تاب حسین شاہ میں تاب حسین شاہ کہ جی اسوں عارضی تے عائشہ تھے ریالی ہیں ٹھیک ہے تو دسانا سید ہوتا ہے دسو کہ جی اسوں اسیں ٹھیک ہے ٹھیک ہے باقی آئس کریم سونی ہے مشین اتنا روز ہی ہونی ہے یا اج عید نے دیہی ہے باقی سال عید ہونی ہے سامان چوک تو کوئی تھا عوام کی نیڑی آئس کریم اج کونی ٹھیک ہے نا چلنا بھی اللہ اچھا اس کا رش نہیں ہے ہاں کوئی سویرے اکٹھا کرنے کے لوگ پر وہ عوام کل ہی اسی لگا ہے ہاں کل اج بھی چانس گھٹ ہی لگا ہے آج مشکل ہوئی ہے تو باقی کتنے عرصے سوچوں کم کری ہے یہ تقریباً ڈھائی تین سال کیا رسپانس ہے ٹھیک ہے شکر الحمدللہ رسک لبنا لگے ہیں کتنے کتنے فلیور سا بنا رہے ہیں فلیور تقریباً تین چار فلیور بن رہے ہیں اسٹرابری ہے مینگو ہے ٹھیک ہے ونیلا فالودا کلفا زیادہ کہڑا فلیور عوام سن کہی ہوئی ہے ملکی مینگو ملکی مینگو سن واج کہڑا فلیور ہے اس لیے مینگو یہ جو سا ٹیسٹ بھی کرتا ہے مینگو فلیور واہ جی واہ کھا جی کھائی دا ٹیسٹ کھائی دا بہو زبردست ہے اے ہمارے استاد بھی آئی گیا مہربانی بھائی تا سان ٹیسٹ کر جو بات ہے رائے صاحب کدھر آیا شامی شامی جناب پار کی چاہیے سان جی اچھا اس کریم تکی ہے ہلا کھائی جولا ہاں کوال ہے بھائی جولا میں نے مزہ آئی گیا تو دے یار ایک کوئی فلیور کھادا ہے جی مینگو پتہ نہیں کیڑا فلیور ہے مینگو ہی ہے مینگو ٹیسٹ ہے مینگو ہے تو کدھر دیاری ایک کوئی گزری دیاری کا صحیح ہے عید بڑی سنے پکی گل ہے چلو اسا ویڈیو تک سانا دیاری سوتے ہو چلو ویڈیو تک سان تو پتہ لگ سی نا سو عید بڑی کونی ثبوت ہوسی نا جی بابا عوام کا کیا رسپانس ہے سر بہت مزہ اچھنا کم کر دینا خاص کر جی خاتمہ آباد نہیں ٹھیک جڑی عوام ہے بہت کمپیٹیو ہے ٹھیک ہے اور بہت پسند کیتا جانا اس آئس کریم کو بہت پسند کرتے ہیں سر اور باقاعدہ انوائٹ کرتے ہیں یہ اچھو ساڑے مدد باقی عید دن یہ کیسا رسپانس ہونا ہے بہت مزے بہت کم ہونا الحمدللہ ٹھیک ہے کیونکہ آج پہلا دن ہے تھوڑا نارمل ہے کل دن انشاءاللہ بہت کم ہے مال تساں تیار کرنے یا ہاں اپ تیار کریں اے کیا کیا سی پہنا ہے کسی چے تینی پہنی ہے ٹھیک ہے سی ایم سی پہنی ٹھیک اور اس کے بعد فلیور دینا فلیور ہونا ضروری ہے تے کتنا کوئی مال کیسے کم ہونا ہے سر اس میں سچوں نے 15 لیٹر کی باقی بنانی ہے ٹھیک ہے ٹھیک ہے نکل جانی بکی جانی ہے ساری جی عوام عید انجوائمنٹ کرنے کو صحیح ہے السلام علیکم کیا حال ہے جی صاحب دوستاں عید مبارک سنگ مبارک ہے دیکھو جی مغل صاحب بھی ادھر ہے باقی پاپے ہی میں جاننا کونیاں آپ تعارف کرائی رہو ہے بڑا نا جی عید مبارک سو نا سلام مبارک ہے ایک ساڑھے سات آسان ہے
ਕਿਹ ਜਾਸੂ ਆਇਓ ਪਲਾਕਾਣੇ ਵਾਹ ਜੀ ਵਾਹ ਇੱਧਰ ਦੇਖੋ ਜੀ ਬੜੇ ਹਸਤੀਆਂ ਹੋਈਆਂ ਵਾ ਇੱਧਰ ਅਸਾਂ ਉੱਧਰ ਜੁਲੇ ਸਾਂ ਉੱਧਰ ਇੱਧਰ ਆਈ ਗਏ ਨਾ ਤਾਂ ਮਾਹੌਲ ਬਣੀ ਗਿਆ ਜੀ ਇਹ ਮੋਟੀਆਂ ਮਿਲੋ ਤਾਂ ਬਾਕੀਆਂ ਪੱਤੀਆਂ ਨਹੀਂ ਹੈਰ ਹੈ ਵਾਹ ਜੀ ਵਾਹ ਤੁਸਾਂ ਮਾੜੀ ਬਣਾਓ ਮੈਂ ਸਾਰੀ ਬਣਾਉਣਾ ਹੋਰ ਭਾਬੀ ਹੋਰ ਕੁਦਰ ਆਏ ਸੋ ਇੰਜੋਏ ਕੀਤਾ ਨੇ ਬਾਕੀ ਜੀ ਮਾੜੇ ਦੋਸਤੋ ਅੱਜ ਨੇ ਵੀਡੀਓ ਸਾਨੂੰ ਚੈੱਕ ਕੀਤੀ ਹੈ ਯਕੀਨ ਸਾਨੂੰ ਪਸੰਦ ਕੀਤੀ ਹੋਈ ਸੀ ਇਹ ਜਿਹੜੀ ਵੀਡੀਓ ਸੀ ਨਾ ਪੂਰਾ ਇਹਦੇ ਨਾਲ ਬਲੌਗ ਸੀ ਪੂਰੀ ਦਿਹਾੜੀ ਜਾਂ ਕੋਈ ਸਿਸਟਮ ਹੈ ਉਸ ਨੇ ਚੈੱਕ ਕਰਿਆ ਯਕੀਨ ਸਾਨੂੰ ਇੰਜੋਏ ਕੀਤੀ ਅਸੀਂ ਸਾਨੂੰ ਇਸ ਦੌਰਾਨ ਜਲਦੀ ਕਿਸੇ ਮਤ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਨਈ ਨਈ ਵੀਡੀਓ ਘੰਟਾ ਹਾਜ਼ਰ ਹੋਣੇ ਤਦ ਤੱਕ ਦੀ ਇਜਾਜ਼ਤ ਕੀ ਮਾਨੰਦਾ